from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. साहिबों, इमरान खान ने जज से अदालत में जाके कहा है कि ये मुझे कत्ल करने की कोशिश कर रहे हैं और छुट्टियों में ईद की ये दोबारा हमला करेंगे। उनके पास ये रिपोर्ट्स हैं कंफर्म, इसलिए उन्होंने अदलिया में जाके भी ये बात कही है। अच्छा, इमरान खान साहब को कत्ल कर दिया जाएगा, ये खबर इतनी मर्तबा सामने आई है कि ये अपनी अहमियत खोने लगी है कि एक खबर जब आप बार बार सुनते हैं तो फिर आप उस पर ज़रा तवज्जो कम देते हैं। अच्छा, और जब आप तवज्जो कम देते हैं उन्हीं दिनों ये हादसा अक्सर हो जाता है। अल्लाह बचाए पाकिस्तान को इस अजीम सानहे से कि अगर ये उसको कत्ल करने में कामयाब हो जाएं। देखिए, ये कोई आसान काम नहीं है, लेकिन जो करने वाले हैं उनके लिए ये कोई मुश्किल काम नहीं है। ये अभी मैं आपके सामने रखूँगा। हाँ, आप इस स्टेटमेंट को कि वो कत्ल करना चाहते हैं आसानी से हाँ या ना नहीं कर सकते। इट्स नॉट ए गेम ऑफ ट्रू एंड फॉल्स कि वो आप एकदम कह दें कि हाँ ये सही है ये गलत है। नहीं, आपको ज़रा गहराई में उतर के जायज़ा लेना पड़ता है कि हक़ाइक़ क्या है। देखिए, हक़ाइक़ ये हैं कि हमारी तारीख़ है, मुसलमानों की ये तारीख़ है कि बाप ने, मुग़लिया सल्तनत देख लीजिए, बाप ने बेटे को माज़ूल कर दिया है, बेटे ने बाप को कैद कर दिया है। मतलब जिस कौम ने अपने आखिरी नबी के नवासों के साथ गद्दारी कर दी हो, मुझे बताइए वो काबिल भरोसा हो सकते हैं? हम काबिल भरोसा लोग नहीं हैं। इख्तिदार के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। ये आपकी हिस्ट्री है हमारी, मतलब ये कोई फिक्शन नहीं है, ये हिस्ट्री है। अच्छा, आप अपने मुल्क की ज़रा हिस्ट्री देख लीजिए कि लियाकत अली ख़ान को जब गोली लगी, वो अकबर सैयद ने जब गोली मारी, उनके सीने से खून का फवारा फूटा तो उन्होंने कहा, या अल्लाह, पाकिस्तान की हिफाजत करना। उस शख्स को आखिर में अपने बीवी बच्चे याद नहीं आए, वो पाकिस्तान की हिफाजत के लिए कहा। और उसके कातलों को अयूब खान ने, जनरल अयूब ने बड़े ज़मीनें दी, उनकी डिटेल है मेरे पास कि कितनी ज़मीनें दी और कब दी, और उनको ओहदे भी अता किए गए। भुट्टो मरहूम को टांगा गया बाकायदा, जिसने एटम बम बनाने में सबसे बड़ा काम किया था, कदीर खान के अलावा सबसे पहले इनिशिएट किया था, उसकी लाश लटकी हुई थी तो कहा इनका इज़ारबंद खोलो और फोटो लो इनके आज़ा के कि ये इनकी खतना हुई थी कि नहीं। इतनी बेहुरमती की गई। बेनज़ीर को जब शहीद किया गया तो उस जगह को फौरन पानी से किसने धुलवाया, क्यों धुलवाया? मतलब एक हिस्ट्री चलती चली आ रही है। और नवाज शरीफ कह रहे हैं कि इमरान खान को मार दो, तो लोगों ने कहा वो बहुत पॉपुलर लीडर हैं, तो उसने एक बात कही, उसने कहा चंद दिन अगर रोएंगे, तो लोगों ने कहा नहीं साहब उससे ज्यादा, कहेंगे 1 महीना रोएंगे और क्या होगा, फिर खामोश हो जाएंगे। और ये होता रहा है कि उसने कहा 1 महीना रोएंगे ज्यादा से ज्यादा और क्या होगा, 2 महीने, तो हमारा रास्ता तो साफ हो जाएगा ना, जर्नैली कुव्वतों का भी, करप्ट माफियाज का भी, इन पॉलिटिशियंस का कि उसको मार दिया जान छूट गई, अब लूट मचाओ। अच्छा, उसके लिए ये बिल्कुल बिल्कुल मुत्तहिद हैं। अच्छा, आप ये देखिए, आइन को बर्बाद कर रहे हैं, आपकी आंखों के सामने बर्बाद हो रहा है आइन, आपकी आंखों के सामने ये खेल खिलवाड़ हो रहा है। और आइन को बर्बाद करने का मतलब पता है क्या है? देखिए, ये 4 सूबे जो बाकी बचे, ये एक जंजीर से बंधे हुए हैं आइन की। जिस रोज ये जंजीर टूट गई, इसका एहतराम खत्म हो गया, तो फिर जिसकी मर्जी जो जी चाहे जहां जाए, जो जी चाहे वो करता फिरे, सिंध कहीं जाए, बलूचिस्तान कहीं जाए, सरहद कहीं जाए। क्यों? आइन जिससे बंधे हुए हैं, अगर उसी की इतनी तौहीन करेंगे तो हासिल क्या होगा? जरा खुद सोचने की बात ये है। और हो रही है तौहीन, ये उसको भी ताराज कर देंगे अपने जाती मफाद के लिए, पैसे के लिए, इख्तिदार के लिए। कौन? जर्नैली कुव्वतें और नून लीग, पीपल्स पार्टी,
یہ ساری جماعتیں، یہ سب آپس میں ایک کلب کے ممبر ہیں، یہ سب ملے ہوئے ہیں. اب پیپلز پارٹی ہے، پیپلز پارٹی نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہم سندھ میں حکومت کریں گے اور خوب کھائیں گے، رچ کے پیئیں گے، جو جی چاہے گا کریں گے، بس ہمیں جرنیلوں سے بچا کے رکھنی ہے. کیوں؟ اس کے ذہن میں یہ تاثر پکا ہے کہ قوت اصل میں حاصل جرنیلوں کو ہے. ایک دفعہ وہ جیل میں ان کی زبان کاٹ دینے کی کوشش کی تھی، اور بہت سارے اس نے جیل میں یہ طے کر لیا کہ نہیں بھائی اب جو ہے ہم ایسے ہی کریں گے اور آرام سے کھائیں گے اور ان کے ساتھ کچھ نہیں کریں گے، کوئی پنگا نہیں لیں گے. یہ ایک لفظ ہے وہاں کا، پنگا. اچھا، تو یہ سب مل کر آئین کو تاراج کر رہے ہیں، اور ان کی تاریخ یہ ہے جرنیلوں کی کہ یہ قابض رہنے کے لیے، یہ اس وقت تک، آج تک دیکھیں سپریم کورٹ نے کس کو نہیں کہا ہے کہ ان کو پیسے دو، ان کو سیکیورٹی دو، الیکشن کراؤ، لیکن ہر جگہ ناکامی ہو رہی ہے. کیوں؟ کس کے کہنے پہ ایسا ہو رہا ہے؟ جرنیلی قوتوں کے کہنے پہ. دیکھیے یہ حقیقت ہے کہ آپ نے 71 کی وار ہاری تھی، یہ حقیقت ہے، یہ کوئی افسانہ نہیں ہے. آپ کشمیر فتح نہیں کرا سکے، آپ کارگل پہ ہار گئے، سیاچن پہ ہار گئے، 71 کی جنگ ہار گئے، ٹھیک ہے نا. سب کچھ آج تک ہارا ہی ہے. جیتا ہے تو ایک جگہ جیتا ہے، ملک کے اندر کسی کی گردن دبوچنی ہو تو آپ اتنے پاورفل ہیں کہ بہن پرائم منسٹر تھی اور مرتضی بھٹو کو اس کے گھر کے سامنے مار دیا تھا. یہاں آپ کی بہت چلتی ہے. جس کو چاہے ارشد شریف کے ساتھ کیا کیا، ہم نے کتنا بڑا گوہر نایاب کھو دیا دوستوں. وہ اتنا جینیس، اتنا عمدہ انسان تھا، اور قصور کیا تھا؟ صرف کرپشن کو بے نقاب کر کے پاکستان کو بہتری کی سمت میں لے جانے کی اس کی خواہش تھی کہ ہم بھی ایک عظیم ملک بن کے ابھریں. یہاں عظیم کا، عظمت کا کوئی سوال نہیں ہے. یہاں فوری طور پہ اقتدار چاہیے، مال بنانا ہے، اور جو بھی راہ میں آئے. عمران خان کے خلاف کیوں ہیں؟ مجھے ایک لاجک دیجئے، سائنٹیفک بنیاد پر بات کیجئے. کیوں خلاف ہیں بھائی؟ دیکھیے کہتے ہیں کہ if you are a threat you will be on the target. جب تم کسی کے لیے تھریٹ ہوتے ہو نا، آفیسز میں، آفس پالیٹکس میں آپ دیکھ لیجئے، عورتوں میں دیکھ لیجئے، وہ زیادہ خوبصورت، وہ کم، وہ جو بھی ہوتا ہے اس کے پیچھے پھر وہ ہمیشہ دوسرے کو اس پہ رکھتی ہے، نشانے پہ رکھتی ہیں. آج کرپشن کے لیے کون تھریٹ ہے؟ عمران خان. آج تک کسی نے آ کے کرپشن کے خلاف، کرپشن تو 47 سے شروع ہو گئی تھی، آج تک کسی نے تحریک چلائی ہے؟ کسی نے تحریک نہیں چلائی. اس شخص نے چلائی، اور اس میں کامیاب تحریک چلائی، ان کو بے نقاب کر دیا ہے. عوام بے بس ہے، وہ اٹھ نہیں پا رہے، اور کچھ اس کے اندر جراثیم بھی ایسے ہیں کہ وہ بڑے جلسے تو کر سکتے ہیں، لیکن ریولوشن لانے کے لیے بالکل ہی آؤٹریجسلی اسٹریٹ پہ آ جانا وہ ان کے بس کا نہیں ہے. دیکھیں نا کتنے قتل ہو رہے ہیں، کتنے بڑے بڑے لوگوں کے قتل ہو گئے. ان کے ساتھ آپ نے کیا کیا اس معاشرے میں؟ کچھ نہیں کیا. ارے آپ کو میں ایک ایسی بات بتاتا ہوں کہ اپنا سر پیٹ لیجئے وہ بات سننے کے بعد. پوری دنیا میں آج کے دور میں کوئی یہ بات بتائے؟ کراچی جیسے شہر میں 350 لوگوں کو زندہ جلا دیا، زندہ. ان کے قاتل آج تک نہیں پکڑے گئے. پکڑے گئے ہوں تو مجھے بتائیے کس کو سزائیں ملی؟ یار آج کے دور میں آپ نے فیکٹری بند کر کے اتنے لوگوں کو جلا دیا، اس کے پیچھے کس کس کا ہاتھ تھا؟ جی آئیے خود انویسٹیگیٹ کیجئے، خود سمجھیے، خود سمجھنے کی کوشش کیجئے. بھٹو کو مار دیا، کوئی احتجاج ہوا؟ کوئی سامنے آیا؟ بے نظیر چلی گئیں، کیا ہوا؟ لیاقت علی خان مار دیے گئے، کیا ہوا؟ قدیر خان کو گھر میں بے عزت کر کے وہ نظر بند کر دیا، کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوتا. صرف اقتدار والے اور قوت والے جیت رہے ہیں، اور یہ صرف اسی صورت میں حالات بدل سکتے ہیں جب ہم سب مل کر اس بات کا تہیہ کر لیں کہ انف از انف، اب ہم آگے مزید بربادی نہیں ہونے دیں گے. جب تک قوم کے اندر یہ جذبہ نہیں پیدا ہوگا، ہر شخص عمران خان نہ بن جائے، اس وقت تک یہ حالات نہیں بدلیں گے. کیا آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ پاکستان کے لیے قربانی دینے کو تیار ہیں؟ کیا آپ کو پاکستان کا مستقبل عزیز ہے؟ اگر ہے، میری بات آپ کی سمجھ میں آتی ہے تو اس کو شیئر ضرور کیجئے، رائے عامہ تو ہموار کیجئے، لوگوں کو حقائق تو بتائیے.
اور اگر میری بات کی آپ کے نزدیک کوئی ویلیو نہیں ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اس میں کچھ حق اور سچ نہیں ہے، تو بے شک آپ اسے بھلا دیجئے۔ لیکن اگر ہے تو اس بات کو آگے بڑھائیے۔ جو بھی پاکستان کے حق میں بات کرے، ظالموں سے ٹکرانے کی بات کرے، اس کے ساتھ ضرور کھڑے ہوئیے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔